Law of attraction is all about attracting what you want into your life by focusing on positive thoughts and energies. When you focus on the good things you want in your life, the universe will bring them to you. अस्सलाम वालेकुम, मैं सादिया कमर, लॉ ऑफ अट्रैक्शन कोच जी। लॉ ऑफ अट्रैक्शन की कोचिंग के साथ साथ मैं चूँकि शोबे तदरीस से और कोचिंग से भी वाबस्ता हूँ, तो मेरा ज़िंदगी का ज़्यादातर हिस्सा जो है वो बच्चों के साथ ही गुजरा। बच्चों को एज ए टीम मैंने बनाया, एज ए स्टूडेंट मैंने उनको खड़ा करने की कोशिश की। मैंने हमेशा अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि मेरे स्टूडेंट्स, मेरे बच्चे हमसे कुछ ना कुछ सीख कर जाएँ और ज़िंदगी में अमली तौर पर कामयाब हों। हमारा शुरू से ही ये एम रहा। नामसाद हालात के बावजूद असातिज़ा जिस तरह पाकिस्तान में काम किए जा रहे हैं, उसमें तो वाकई वो सराहने वाली बात है। इनको सराहा जाए, इनको अप्रिशिएट किया जाए। दूसरी बात ये कि 5 अक्टूबर को पूरे पाकिस्तान में असातिज़ा का दिन मनाया जाता है। सलाम टीचर डे, हैप्पी टीचर्स डे होता है। इसमें तमाम स्टूडेंट्स अपने उस्ताद को, अपने असातिज़ा को खराज तहसीन पेश करते हैं, उनको सराहते हैं, उनको अप्रिशिएट करते हैं और वो बताते हैं, वो शेयर करते हैं अपनी सक्सेस स्टोरीज़ कि वो किस तरह उनके उस्ताद ने या उनके असातिज़ा ने उनकी कैसे ज़िंदगी बदली। तो मैं भी आज इस फोरम पे, इस प्लेटफॉर्म पे अपने असातिज़ा का ज़िक्र करना ज़रूर पसंद करूँगी कि मेरी वो उस्ताद ग्रामी जिन्होंने मुझे खेलों में, जिन्होंने मुझे पढ़ाई में, जिन्होंने हमेशा मुझे हिम्मत दी, हौसला दिया और जो एक वालिदैन की तरह, रूहानी माँ बाप की तरह हमारे साथ जुड़े रहे। और उसके बाद पब्लिक पॉलिसी में जिस वक्त मैं आई, तो रिफाकी यूनिवर्सिटी ऑफ पब्लिक पॉलिसी में जिस वक्त मैंने एडमिशन लिया, तो आई वाज थिंकिंग माई सेल्फ लाइक आई वाज द मोस्ट पेंडू इन माई क्लास। आई वाज द मोस्ट अब आपको मैं बता नहीं सकती कि मेरी उस वक्त क्या कैफियत होती थी कि जिस वक्त लेक्चर हो रहा होता था तो मेरा जहन अपने आप को ना, मतलब मैं एक अलग ही दुनिया में होती थी। मैं उनकी बात सुन रही होती थी, उनकी सब कुछ मेरे इर्द गिर्द एक सीन चल रहा होता था, लेकिन मैं जब क्लास में मौजूद होती थी तो मेरा ध्यान जो है ना वो खुद शनासी, मैंने आपको कल भी बोला ना, खुद शनासी खुदा शनासी तक लेके जाती है। तो उस वक्त मैं अपने आप को ना बहुत ज़्यादा ना वो फील करती थी कि आई वॉज too much deprived in every field of life। और उस वक्त मुझे डॉक्टर राशिद आफ्ताब साहब, सर जिब्रान, और मैं आपको बता नहीं सकती कि मेरे लिए ये आप लोगों के साथ शेयर करते वक्त भी मुझे हो रहा है कि मैं कैसे आप लोगों को बताऊं कि सर जिब्रान जैसे और सर राशिद साहब जैसे लोग ज़िंदगी में मुझे बहैसियत उस्ताद मिले कि जिन्होंने हमारा बहुत ज़्यादा ख्याल किया, जिन्होंने हमें पढ़ाया और जिन्होंने हमें हमारी खामियों समेत एक्सेप्ट किया, हमें हमारी खामियों समेत एक्सेप्ट किया और उन्होंने हमें बताया कि स्टिल यू कैन डू इट। और बेहतरीन उस्ताद ज़िंदगी में वही होता है जो आपको बार बार ये यकीन दिलाता है, नो यू कैन डू इट, डोंट लूज़ योर होप, डोंट गिव अप, यू कैन डू इट। तो मेरे साथ जिस वक्त अल्लाह ताला ने मुझे ऐसे असातिज़ा दिए, डॉक्टर राशिद आफ्ताब, डॉक्टर सर जिब्रान, डॉक्टर सलाहुद्दीन साहब, मैं आपको बता रही हूँ कि वो मुझे लाइफ के उस हिस्से में मिले जिस वक्त जो मेरा टर्निंग पॉइंट बना। मैं आज एक ऑथर हूँ, ऑथराइज्ड ऑथर हूँ, सर्टिफाइड ऑथर हूँ और मेरे इस सक्सेस के पीछे भी मेरे उस्ताद डॉक्टर राशिद साहब का हाथ है, डॉक्टर सलाहुद्दीन साहब का हाथ है। इन लोगों ने मुझे उकसाया, इन लोगों ने मुझे हिम्मत दिलाई, इन लोगों ने मुझे कहा कि नहीं आप कर लेंगी, यू कैन डू इट। तो बहैसियत उस्ताद आपका सबसे इम्पॉर्टेंट काम यही है कि बच्चा जब आपकी तरफ उम्मीद भरी नज़रों से देखे और उसको पता चल रहा होता है कि उसे कुछ नहीं आता और उस्ताद को पता चल रहा होता है कि इस बच्चे को ये बात मालूम हो रही है कि इसे कुछ नहीं आता, लेकिन उस्ताद उस चीज़ का वो करता है, उस्ताद उस चीज़ का पर्दा रखता है
استاد اس چیز کو. اور اب میں یہاں پہ ایک اور بات بھی کروں گی, میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک اور بات بھی شیئر کروں گی کہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ استاد آپ کو اکسانے کے لیے نا, آپ کے اندر ایک وہ جذبہ پیدا کرنے کے لیے آپ کو بعض اوقات بہت ہی غصے میں کچھ بول جاتے ہیں. اب وہ جو غصے میں جب کچھ بولتے ہیں تو آپ یہ قطعاً نہ سمجھیے, قطعاً یہ نہ سمجھیے کہ استاد آپ سے نفرت کرتا ہے, نو, یا استاد کے کوئی فیوریٹس ہوتے ہیں یا فیوریزم چلتا ہے, نہیں, کسی استاد کے نزدیک بھی میں نہیں سمجھتی کہ اس طرح کی کوئی بات ہوگی. استاد کی باتوں کے نتیجے میں بہت ساری چینجز آتی ہیں. میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ ریسرچ نے ثابت کیا ہے کہ 29 to 35% لوگ 29 to 35% لوگ جو ہے اپنے استاد کی جو ڈانٹ ہے اس کو بہت ہی سیریس لے لیتے ہیں, اور اس کے بعد وہ لائف میں وہ کام کر جاتے ہیں جو وہ کبھی بھی نہیں کر پاتے تھے. شاید میں بھی انہی ہوں, کیونکہ ہمارے بھی ٹیچرز ہمیں ڈانٹتے تھے. ایسے تو نہیں ہے کہ ہمارے ٹیچرز ہر وقت ہمارے ساتھ سراہنے والی پوزیشن میں ہوتے تھے, ہم لوگوں کو ہر وقت وہ ہم ان کی گڈ بکس میں ہوتے تھے, نہیں. اب میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ جس وقت مجھے ٹائپنگ بھی نہیں آتی تھی, مجھے لیپ ٹاپ پہ کام کرنا نہیں آتا تھا, اور ہمیں SPSS پہ انہوں نے کام کروانا تھا. ڈاکٹر سر جبران صاحب نے جس وقت ہمیں کہا کہ آپ یہ اسائنمنٹ بنا کے لے کر آئیں, تو میں اپنے یقین کریں کہ میرے پاس اس وقت لیپ ٹاپ نہیں تھا, تو میں لیپ ٹاپ نہ ہونے کی وجہ سے نا میں اسائنمنٹس ہاتھوں پہ بنا کے لے کے ہاتھوں سے میں شیٹس پہ لکھ کر لے کے جایا کرتی تھی, اور میں ان کو دکھاتی تھی. موبائل پہ جو مجھے پاس گوگل انفارمیشن دے دیتا تھا اسی میں تھوڑا سا چینجز کر کے میں نے ان کو جا کے دکھا دی, اور اس کو بھی انہوں نے اپریشیٹ کیا, اور اس کو بھی انہوں نے مجھے کہا کہ نہیں, آپ اس میں تھوڑا سا اس طرح کریں, آپ اس کو تھوڑا سا ایڈ آن کریں, آپ اس میں یہاں پہ یہ ریسرچ ہے, آپ کے پاس یہ ہے, آپ کے پاس تو کھلا ڈیٹا ہے, آپ کے پاس یہ ہے, آپ کے مطلب وہ باتوں میں ہی نا مجھے یہ احساس دلانے میں مجبور ہو جاتے تھے, مجبور کر دیتے تھے کہ میں یہ کر سکتی ہوں. اور ایسے کرتے کرتے میں کر ہی گئی کہ ایم فل کا ریسرچ بھی میں نے کر ہی لی, ایم فل بھی میں نے کر ہی لیا. تو میں اب ہنستی ہوں, میں کہتی ہوں کہ آج جو ایم فل کی ڈگری مجھے ملی وہ بیسیکلی مجھے ڈگری نہیں ملی, وہ میرے اساتذہ کو ملی. ڈاکٹر صلاح الدین صاحب کی ہے میری ڈگری, ڈاکٹر راشد آفتاب صاحب کی ہے میری ڈگری, سر جبران صاحب کی ہے میری ڈگری نہیں ہے, اس میں میرا کچھ کمال نہیں ہے. آج وہ جو کچھ میری کامیابی ہے اس میں میرے سب سے زیادہ حصہ میرے استاد کا ہے, اور میں دل سے ان کے لیے شکر گزار ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے میری زندگی میں اتنے بہترین اساتذہ دیے. فرام دا ڈے ون مجھے اللہ تعالیٰ نے بہترین اساتذہ سے نوازا. پروردگار کا لاکھ لاکھ شکر کہ انہوں نے ہمیشہ مجھے گائیڈنس دی. پاکستان نیشنل لیول تک ہم لوگ ٹیبل ٹینس کھیلے, لازمی بات ہے کہ اس کے پیچھے بھی میڈم مسز عبد الوحید تھیں, پھر میڈم ریحانہ تھیں, پھر میڈم ریحانہ کے بعد میڈم شاسران ملک تھیں. اگر وہ ان جیسے استاد مجھے نہ ملتے تو میں نے کہاں پہ اپنے علاقے سے, اپنے ڈسٹرکٹ سے باہر نکل کر کھیلنا تھا. تو یہ بات ہوتی ہے کہ استاد آپ کی زندگی بنا کے رکھ دیتے ہیں. استاد آپ کی زندگی بنانے کے لیے ہی اس دھرتی پر موجود ہیں, اور آپ کے لیے آپ مانیں یا نہ مانیں. اب میں لا آف اٹریکشن کی کوچنگ کرتی ہوں, میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ لا آف اٹریکشن کی کوچنگ کے لیے بھی جب تک آپ کے ساتھ استاد موجود نہیں ہے آپ کچھ نہیں کر سکتے. جب تک اس کی ٹیچنگز پر عمل نہیں کریں گے آپ کچھ نہیں کر سکتے, آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. جب تک آپ اس کو استاد کو بتاتے ہیں کہ یہ اسپیسیفک مسئلہ ہے, اس کو حل کرنے میں ہمیں آپ کی مدد چاہیے, تو پھر استاد اس طرف ساری ٹینشن لگا دیتے ہیں, انرجیز لگا دیتے ہیں, اور وہ آپ تک وہ چیزیں لے کر آتے ہیں. تو آج استاد کے دن پہ میرا تمام ٹیچرز کو بھی ٹریبیوٹ, تمام ٹیچرز کو دل سے شکر گزاری صرف اس چیز کی, اپریسیشن صرف اس چیز کی کہ آپ لوگوں نے ان تمام حالات کے باوجود بھی بچوں کو نہیں چھوڑا. کووڈ کے دوران بھی بچوں کو نہیں چھوڑا. آپ لوگوں کا ایک مسلسل ان کے ساتھ ان ٹچ رہنا, ان کے لیے کنسرنڈ ہونا بہت بڑی بات ہے. سلام ٹیچرز ڈے, ہیپی ٹیچرز ڈے ٹو آل مائی ٹیچرز فیلوز, ہیپی ٹیچرز ڈے ٹو آل مائی ٹیچرز, ہیپی ٹیچرز ڈے ٹو آل مائی اسٹوڈنٹس who love me as their teacher. I'm always there for you if you need any kind of help, if you need any kind of moral help, financial help, social help, I'm always there for you. میں ہمیشہ آپ لوگوں کے ساتھ ہوں, ہمیشہ آپ لوگوں کے لیے موجود ہوں. پروردگار میرے لیے آسانیاں کرے اور میرے مشن میں آپ لوگ بھی اپنا حصہ ڈالیے. آج کے لیے اتنا ہی. بہت بہت شکریہ. چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور شیئر کریں. تھینک یو. اللہ حافظ.